अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अख्तर अब्बासी और आप देख रहे हैं वर्ल्ड स्पोर्ट्स। आज पाकिस्तान क्रिकेट टीम ने टी20 ट्रायंगुलर सीरीज़ के पहले मैच में बांग्लादेश को 21 रन से शिकस्त दी और पाकिस्तान टीम का जो मोराल है वो कदरे बुलंद हुआ, क्योंकि इससे पहले पाकिस्तान टीम इंग्लैंड के ख़िलाफ़ होम सीरीज़ के आखिरी दोनों मैचेस हार चुकी थी। और न्यूजीलैंड का जो टूर है एक तरह से पाकिस्तान के लिए वर्ल्ड कप की जो टी20 वर्ल्ड कप 2022 है उसकी कैंपेन का आगाज़ है, इसलिए भी इस मैच को ज़्यादा अहमियत हासिल थी। और फिर दूसरी बात ये कि पाकिस्तान के जो बैटर्स हैं या बॉलर्स हैं उनका टेस्ट होना है वहाँ की कंडीशंस में, जिसमें आज किसी हद तक जो पाकिस्तान के बॉलर्स हैं वो बेहतर परफॉर्म करते हुए दिखाई दिए, लेकिन पाकिस्तान के मिडिल ऑर्डर में एक बार फिर झोल दिखाई दिया। इसके हवाले से अगर हम बात करें, शान मसूद ने आज कदरे बेहतर खेल का मुजाहरा किया और कदरे उम्मीद ज़रूर दिलाई। आज अच्छी बैटिंग की, मजमूई तौर पर 22 गेंदें खेलीं, 4 चौके और एक छक्के समेत 140 से ज़्यादा स्ट्राइक रेट से 31 रन बनाए। और जिस फ्लो के साथ वो रन बना रहे थे, अगर मज़ीद 3-4 ओवर वो क्रीज़ पर क्याम कर जाते तो 60-70 रन की इनिंग्स खेल जाते हैं इंफरादी तौर पर भी, और पाकिस्तान को भी उसका ज़्यादा फ़ायदा होता। लेकिन अब सवाल ये पैदा होता है कि बांग्लादेश के खिलाफ पहला टी20 मैच जिसमें पाकिस्तान टीम 167 रन बनाने के बावजूद फ़तह हासिल करने में कामयाब रही, क्या इस पॉलिसी के साथ हम न्यूजीलैंड के ख़िलाफ़ जो अगला मैच है, यानी कल सुबह पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक 11 बजे ये मैच शुरू होगा, क्या उस मैच में हम कामयाबी हासिल कर सकते हैं? क्या पाकिस्तान के लिए ये रन इनफ थे? इसके हवाले से अगर देखा जाए तो पाकिस्तान टीम के लिए यकीनन ये रन ज़्यादा नहीं थे, क्यों वैसे तो ये क्राइस्ट चर्च के मकाम पर जो अभी तो ये तीसरा टी20 मैच था, यहाँ पर 184 से बड़ा स्कोर कोई टीम नहीं कर सकी। इवन के न्यूजीलैंड ने भी यहाँ पर बड़ा स्कोर नहीं किया। यहाँ पर रन्स करना कदरे मुश्किल ज़रूर होता है, लेकिन असल चीज़ ये है कि जिस अंदाज़ में पाकिस्तान के मिडल ऑर्डर जो बैटर्स हैं, ख़ास तौर पर आसिफ अली खेल रहे थे या फिर खुशदिल शाह हैदर अली खेल रहे थे, तो इस अंदाज़ में क्या हमारी टीम आगे बढ़ सकेगी? हैदर अली की बात तो चलें कर सकते हैं कि उनके जो गेंद थी बैट पर आ रही थी, ठीक है, वो शॉट खेलने में ज़रा जल्दी कर गए या गेंद को सही रीड नहीं किया, जिसकी वजह से वो बाउंड्री लाइन पर कैच हो गया। अगर वो थोड़ा सा ऊपर पुश करते या जल्दी बैट घुमाते तो यकीनन वो छक्का हो जाता। लेकिन बहरहाल ये गेम का हिस्सा होता है, और अब जब टी20 फॉर्मेट का मैच खेल रहे हों और आखिरी 7-8 ओवर चल रहे हों तो फिर चले एक ऐसी शॉट की गुंजाइश पैदा की जा सकती है। लेकिन हैदर अली की नाकामी की एक बड़ी वजह, जो उन पर तनकीद की बड़ी वजह या प्रेशर की जो बड़ी वजह है, वो यही है कि हैदर अली तवत्तर के साथ नाकाम हो रहे हैं। जितने ज़्यादा मौके उनको मिल रहे हैं, मेरे ख्याल में उनको अभी तक ख़ुद को टीम में अपनी जो जगह है वो पक्की कर लेना चाहिए थी, लेकिन बदकिस्मती से ऐसा नहीं हो रहा। और इसके अलावा जो दूसरी बड़ी बात है वो आसिफ अली है। अगर इसका हम रिकॉर्ड देखें आसिफ अली का, देखें जी, आसिफ अली को हम ठीक है तेज़ बैटिंग करने के लिए रखते हैं, स्लागर के तौर पर टीम में रखते हैं, और मैं भी इस बात का कायल हूँ कि टीम में इतनी अगर लंबी टेल है, सारे आपके सुस्त बैटिंग करने वाले 120 के स्ट्राइक रेट से बैटिंग करने वाले बैटर हैं, तो एक तो कम से कम ऐसा बैटर हो जिसका स्ट्राइक रेट 140 या 150 से ज़्यादा हो। लेकिन आसिफ अली के हवाले से अगर उनका रिकॉर्ड देखें तो मेरे ख्याल में अगर सेलेक्टर्स, वैसे तो ये चीफ़ सेलेक्टर मोहम्मद वसीम, लैपटॉप चीफ़ सेलेक्टर भी कहते हैं उनको, तो वो हर चीज़ का रिकॉर्ड रखते हैं, तो मेरे ख्याल में उनको आसिफ अली का रिकॉर्ड भी रखना चाहिए था टी20 वर्ल्ड कप 2022 के स्क्वाड के लिए ऐलान करते हुए। अगर हम रिकॉर्ड देखें टी20 फॉर्मेट में, आज उनका 50वां टी20 इंटरनेशनल मैच था आसिफ अली का। ऑस्ट्रेलिया में 2 टी20 मैचेस खेले हैं, 15 गेंदें खेली हैं, 15 रन बना सके हैं, गेंदों के बराबर रन, 11 उनका बेस्ट स्कोर रहा। यकीनन वहाँ पर उनसे रन नहीं हो रहे थे, मुश्किलात थी, सिर्फ एक छक्का लगाया है। और उसके अलावा इंग्लैंड में एक मैच खेला, 3 गेंदें खेली, 3 रन बना सके, वहाँ पर भी उनसे रन नहीं हुए उस अंदाज़ में। ठीक है, हम ये नहीं कह सकते कि उनको बहुत बुरा, लेकिन अगर आप टी20 फॉर्मेट की, अगर आपको स्लगर हो, अगर आपको गेंदें मिल रही हैं तो आपको फिर प्रूफ भी करना पड़ता है। इसके अलावा अगर न्यूजीलैंड में आज उन्होंने पहला मैच खेला, 4 गेंदें खेली, 4 रन बनाए, यानी कि इन 3 ममालिक में उनका जो स्ट्राइक रेट रहा है वो गेंदों के आइन बराबर रहा है, और इन 3 ममालिक में खेले गए 4 मैचेस में वो सिर्फ एक बाउंड्री लगा सके हैं। और ये उनके स्टेट्स हैं, ये उनकी अब तक की कारकर्दगी है। इसके अलावा अगर बात करें स्कॉटलैंड, इवन की छोटी टीम है, वहाँ पर 2 मैचेस खेले हैं और दोनों बार उनको बैटिंग मिली और 1 रन सिर्फ बना सके 3 गेंदों पर, ये उनकी कारकर्दगी रही है वहाँ पर। और इसके अलावा साउथ अफ्रीका में 4 इनिंग्स खेली हैं, 45 उनका रन रहा, 25 बेस्ट स्कोर रहा, 11 की एवरेज और 115 का स्ट्राइक रेट है।
یہ ہم اس بیٹسمین کی بات کر رہے ہیں جن کو ہم سلاگر کے طور پر یا ہارڈ ہٹر کے طور پر کہتے ہیں. ان کی اگر کارکردگی بہتر ہے یا اسٹرائک ریٹ بہتر ہے تو پھر یو اے میں ہے یا پھر زمبابوے میں ہے. زمبابوے میں 161 کے اسٹرائک ریٹ سے رنز بنائے ہیں، جبکہ یو اے میں 146 کے اسٹرائک ریٹ سے رنز بنائے ہیں. اوورال ایون کہ پاکستان میں بھی ان کا اسٹرائک ریٹ 125 سے نیچے رہا ہے. یہ ان کی اوورال کارکردگی ہے. اسکاٹ لینڈ میں 33 کا اسٹرائک ریٹ رہا، یعنی 100 گیندیں کھیلیں تو 33 رنز بنائیں گے. تو یہ آصف علی کی کارکردگی ہے. اس کے حوالے سے ہمارے سلیکٹرز کو، ہماری ٹیم مینجمنٹ کو بھی سوچنا ہوگا. ٹھیک ہے، اب اسے ہم نے اسکواڈ میں شامل کر لیا ہے تو میرے خیال میں 1 سے 2 مزید ان کو میچز دیے جائیں، ایک امید کے طور پر میں کہہ رہا ہوں. کیونکہ یہاں پر آپ کیسے توقع کر سکتے ہیں ایک پلیئر آپ کے پورے 50واں T20 انٹرنیشنل میچ کھیل گیا ہے، اس کی آپ نے کارکردگی آپ کے سامنے میں نے رکھی ہے. سوائے زمبابوے کے اور یو اے کے اس کے کہیں بیٹ چلتا نہیں ہے. تو اس صورتحال میں ان کی اگر کارکردگی کی ہم بات کریں تو پھر مایوس کن صورتحال ہوتی ہے. کیونکہ جب آپ کو تیزی سے رنز بنانا ہوتے ہیں، یہ آ جاتے ہی پہلی یا دوسری گیند پر وکٹ تھرو کر کے آ جاتے ہیں. آج دیکھا کہ گیند کو کہاں شارٹ کھیلی، بولر نے ان کا کیچ پکڑا. تو یہی میں نے پہلے کہا تھا کہ شارٹ پچ گیندوں پر خاص طور پر جب 140 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار یا اس سے زیادہ تیز گیند آئے گی وہاں پر، تو آصف علی کا جو بیٹنگ سٹائل ہے وہ اس طرح کی شاٹس نہیں کھیل سکتے. اور کل نیوزی لینڈ کے خلاف اگر ان کو موقع دیا جاتا ہے تو ان کا اصل ٹیسٹ ہوگا. اس طرح پھر جب T20 ورلڈ کپ 2022 شروع ہوگا، وہاں کے میں ظاہر ہے کہ وہاں پر سارے بولرز جو ہیں بنگلہ دیش کی جیسے اسپیڈ والے تو نہیں ہے وہاں پر، تو زیادہ سے زیادہ اسپیڈ والے بولر آئیں گے تو وہاں پر ان کے لیے زیادہ مشکل ہو جائے گا. اس لیے اگر اگلے 1 سے 2 میچز میں مزید ان کو چیک کیا جائے تو میرے خیال میں اس کے بعد چینجنگ کی جا سکتی ہے. دیکھیں، ہم نے کوئی قسم نہیں اٹھا رکھی کہ اگر آصف علی کو کھلانا ہے تو بس ہم نے اب کھلانا ہی ہے. اگر ایک بندہ پرفارم نہیں کر پا رہا تو پھر اس کا کیا کیا جا سکتا ہے. لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ اس حوالے سے پاکستان کی جو کل کا میچ ہے نیوزی لینڈ کے خلاف بہت زیادہ کروشل میچ ہے. کیونکہ اس میچ میں پاکستان ٹیم کامیابی حاصل کر کے ایک تو اپنی داغ بٹھا دے گی میزبان نیوزی لینڈ کے خلاف اور فائنل کے لیے کسی حد تک اپنی جگہ پکی کر لے گی. اور دوسرا پاکستان ٹیم عالمی جو T20 رینکنگ ہے اس میں دوبارہ تیسرے نمبر پر آ جائے گی. تو یہ تمام چیزیں ہیں اور نیوزی لینڈ میں ہرانا ایک بڑا کارنامہ ہوتا ہے. ایسے یقیناً کھلاڑیوں کا مورال بھی بلند ہوگا. تو پاکستان کے لیے کل کا جو میچ ہے وہ زیادہ اہمیت کا حامل ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ کل کے میچ میں بابر اعظم، ویسے تو امکان یہی ہے کہ وہ بھی ایک فارمولے پہ چل رہے ہیں، بس چل ہی رہے ہیں. اگر شان مسعود جس طرح آج بیٹنگ کر رہے تھے، اگر ان کو رضوان کے ساتھ اوپننگ کے طور پر آزمایا جائے اور بابر اعظم 1 ڈاؤن پوزیشن پر بیٹنگ کریں تو میرے خیال میں یہ آپشن ہو سکتا ہے. کیونکہ موجودہ وقت میں بابر اعظم جدوجہد کر رہے ہیں آج بھی گیندوں سے کم رنز بنا سکے. تو لیکن بہرحال یہ کوئی لازمی نہیں ہے کیونکہ بابر اعظم ابھی جو گزشتہ سیریز تھی انگلینڈ کے خلاف اس میں بھی 87 رنز بنا چکے ہیں سیکنڈ لاسٹ میچ میں. تو اس لیے یہ آپشن ان کے پاس ہے، بلکہ ان کی ثوابدید ہے کہ اگر وہ نیچے آنا چاہیں تو میرے خیال میں یہ تجربہ کیا جا سکتا ہے. کیونکہ فخر زمان، حالانکہ ان کی کارکردگی بھی، ہمارا کیا مسئلہ ہے؟ ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہمارا کھلاڑی جب کوئی کھیل رہا ہوتا ہے ہم اس کی کارکردگی دعائیں کرتے ہیں یار اس کو ٹیم سے نکالو، اور جب وہ نکل جاتا ہے پھر یار یہ واپس آ جائے. کیونکہ ہمارے پاس بیک اپ نہیں ہے. ہمارے جو کھلاڑی ہیں جس کو بھی آزما رہے ہیں وہ ناکام سے ناکام ہوتے جا رہے ہیں. تو اس وجہ سے پھر ہمارا یہی ہوتا ہے کہ حیدر علی کو نکالو، خوشدل شاہ کو کھلاؤ، خوشدل شاہ کو نکالو، حیدر علی کو کھلاؤ. تو یہی گیم پھر چلتی رہتی ہے. تو اس حوالے سے اب دیکھنا یہ ہے کہ کل کے میچ میں کیا حیدر علی یا آصف علی میں سے کسی ایک کو ڈراپ کر کے ایک بار پھر خوشدل شاہ کو ٹرائی کیا جائے گا یا نہیں کیا جائے گا. میرے خیال میں اگر خوشدل شاہ کو ٹرائی کرنا ہے تو اس سے بہتر آپشن جو ہے وہ حیدر علی ہے. لیکن اگر آصف علی کی جگہ ان کو موقع دیا جاتا ہے تو یہ پھر دوسرا آپشن ہو سکتا ہے. لیکن میرے خیال میں یہ شاید زیادہ مناسب آپشن نہیں ہوگا. آصف علی کو 1 سے 2 میچز مزید موقع دینا چاہیے. اور اس کے علاوہ اگر بولنگ لائن کی بات کریں، نسیم شاہ اور محمد حسنین جو کہ ایک ایکسپریس فاسٹ بولر ہیں، ان کو آج کا میچ نہیں کھلایا گیا. لیکن امکان یہی ہے کہ نیوزی لینڈ کے خلاف جو دوسرا میچ ہے اس میں موقع دیا جائے گا. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ان میں سے آج جو بولنگ لائن کھیلی ہے ان میں سے کس بولر کو ڈراپ کیا جائے گا، شاہ نواز ظانی کو یا پھر محمد وسیم کو. دونوں نے آج شاندار بولنگ کارکردگی دکھائی. محمد وسیم نے 3 وکٹیں حاصل کیں اور شاہ نواز ظانی نے گیندوں کے برابر رنز دی. اچھی بولنگ کرا رہے تھے، گو کہ انگلینڈ کے خلاف ہوم سیریز میں بڑے برے پٹے، لیکن آج وہ ایک اچھی لائن کے ساتھ اور اچھی بولنگ کرا رہے تھے، وہاں کی کنڈیشنز کو پورا استعمال کر رہے تھے. تو اس لیے اگر ان کی جگہ نسیم شاہ کو لایا جاتا ہے تو یہ ٹیم مینجمنٹ کے لیے یقیناً ایک مشکل فیصلہ ہوگا. تو اس تناظر میں جو پاکستان کی پلنگ 11 کل کے میچ کے لیے بنے گی وہ ممکنہ طور پر ان کھلاڑیوں پر مشتمل ہوگی. محمد رضوان اور بابر اعظم اوپننگ کریں گے. شان مسعود، حیدر علی، افتخار احمد، آصف علی یا خوشدل شاہ میں سے کسی ایک کو ٹرائی کیا جا سکتا ہے.
آصف علی کے زیادہ چانسز ہیں۔ محمد نواز، شاداب خان، محمد وسیم جونیئر، حارث رؤف، شاہ نواز دانی یا ان کی جگہ نسیم شافی یا پھر محمد حسنین میں سے کسی ایک کو ٹرائی کیا جا سکتا ہے۔ تو یہ 1 سے 2 تبدیلیاں کل کے میچ میں بھی متوقع ہیں۔